اے شہزادے آپ اپنے لال جوان پر بچے کو نہیں روتے
بھیا کاش مشک سکینہ لے آتے سکینہ کے لیے پانی لے کر چلتے سکینہ پیاسے نہ رہتے اس سے بھائی نے کہا تو یہ جلدی کر فراز سے ہٹ جا کہ اممہ کا ہماری وفادار بے شک نہ ہو I'm